نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ڈیئر ویورز, خوابوں کی تعبیر کے آپ کے فیورٹ چینل ڈریم لینڈ سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے خواب میں سورہ جن کا پڑھنا. خواب میں اگر کسی بھائی بہن نے سورہ جن پڑھی ہے, اس کا کچھ حصہ پڑھا ہے, اس کی تلاوت کی ہے, دیکھی یا سنی ہے, یا سورہ جن کا ترجمہ اور تفسیر پڑھی ہے, یا اس کی کوئی آیت پڑھی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ پریکٹیکل لائف میں آپ کے سورس آف انکم وہ جاب ہے یا بزنس, اس میں تھوڑی بہت تنگی آئے گی, لیکن بعد میں اللہ تعالیٰ اس میں کشادگی عطا فرما دے گا. اسی طرح بعض اوقات خواب میں سورہ جن پڑھنے کا مطلب جنات کے ساتھ پالا پڑھنا اور جنات کا آپ کے تابع ہو جانا بھی ہوتا ہے. اسی طرح اگر کسی نے خواب میں سورہ جن پڑھی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ کسی سنگ دل قوم سے آپ کا جھگڑا ہوگا. بعض علماء تعبیر کا کہنا ہے کہ وہ سنگ دل قوم جنات کی بھی ہو سکتی ہے. اسی طرح بعض اوقات خواب میں سورہ جن پڑھنے کا مطلب جنات کے شر سے محفوظ رہنا ہوتا ہے. اسی طرح خواب میں سورہ جن پڑھنے کا مطلب اللہ کی طرف سے الہام اور فہم دقیق کا حاصل ہونا بھی ہے, یعنی باتوں کو باریک بینی کے ساتھ دیکھنا اور ان کی چھان پٹک کرنا ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ ایسی طاقت عطا فرمائے گا کہ آپ باتوں کو بڑی باریک بینی سے دیکھیں گے اور لوگوں کے درمیان حق, عدل اور انصاف کے فیصلے کریں گے. میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے خواب کو آپ کے لیے نیک تعبیر بنائے. ڈریم لینڈ سے شبیر احمد کو اجازت دیجئے, پھر ملیں گے کسی نئے خواب کی تعبیر کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.